अस्सलाम वालेकुम। मेरी ये वीडियो भी पिछली मेरी वीडियोस जो है उनकी एक कंटिन्यूटी है। मैंने अपने पिछले वीडियोस में एक वीडियो में ये बताया था कि किस तरीके से मेरा स्वीडन का वीज़ा लगा, किस तरीके से मेरा सफ़र गुजरा, तो उस पे ही आगे हम बात करेंगे। लेकिन ये बात शुरू करने से पहले एक क्वेश्चन था जो मेरे एक बड़े प्यारे से दोस्त है उन्होंने किया कि मैंने कहा कि अपनी पिछली वीडियो में मैंने जिक्र किया कि मैं यूनिवर्सिटी जो पहुंचा तो रास्ते में साइकिल चला के वहां तक पहुंचा। मुझे जो लेने आया था उसके पास माउंटेन बाइक थी और हम उस पे यूनिवर्सिटी तक पहुंचे। तो उसके साथ ही उन्होंने कहा कि उस दिन आपने कहा कि बहुत ज़्यादा बर्फ़बारी हुई हुई थी, तो बर्फ़बारी में तो साइकिल चलाया ही नहीं जा सकता। तो भाई बिल्कुल ये बात आपका बड़ा रेलिवेंट क्वेश्चन है। तो मेरे दोस्तों, स्वीडन के अंदर दो किस्म के ट्रैक्स हैं। एक जो है वो गाड़ियों के लिए है और दूसरा जो है वो पैदल चलने के लिए और साइकिल्स के लिए है। क्योंकि ये दोनों ट्रैक्स एक दूसरे से अलहदा है, या रास्ते ट्रैक आप कह ले कि रास्ते एक दूसरे से अलहदा है। और जो चलने वाला और जिस पे साइकिल चलाया जाता है, इस ट्रैक को छोटी मशीनों के साथ साफ किया जाता है। और जैसे ही बर्फबारी ख़त्म होती है तो फौरी तौर पे उन ट्रैक्स को जो है वो छोटी मशीनों के ज़रिए, यानी बर्फ़ हटाने वाली जो छोटी मशीनें होती है उनके ज़रिए उसको साफ कर दिया जाता है। इसलिए वहाँ पे साइकिल चलाना और पैदल चलना ये बहुत आसान होता है। ये तकरीबन मोस्टली कंट्री स्कैंडिनेविया में जितने कंट्रीज़ हैं, ये 4 स्कैंडिनेविया की कंट्री आते हैं और बहुत सारे और यूरोपियन कंट्री में ये तकरीबन सेम पोजीशन है कि वहाँ पे लोग बहुत ज़्यादा साइकिल चलाते हैं। ये माउंटेन बाइक्स जो होती है साइकिल बहुत ज़्यादा चलाते हैं, इसलिए उन्होंने अलहदा से ट्रैक्स बना दिए हैं जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ साइकिल ही चलती है। इसलिए वो ट्रैक साफ कर दिया गया था और इस ट्रैक पे ही हम वो साइकिल चला के जो थे वो यूनिवर्सिटी तक पहुँचे थे। खैर, मेरी पिछली वीडियो जहाँ पे मैंने वो रोकी थी वहाँ से ही आगे इसको कंटिन्यू करते हैं। तो मेरे दोस्तों, जब मेरी रहायश का वहाँ पे बंदोबस्त हो गया तो उसके बाद जो सबसे बड़ा मसला था कि मेरे पास जो पैसे थे उनको बैंक के अंदर या उनको सेव किस तरीके से करना है। तो उसके लिए जो सबसे मेन चीज़ थी कि मैं जाके अपना बैंक अकाउंट खुलवाऊं। अब वहाँ पे डिफरेंट किस्म के बैंक थे, लेकिन मैंने स्वीड बैंक जो था उसको प्रेफर किया। और वहाँ पे बैंक अकाउंट खुलवाने के लिए पहले मुझे पर्सनल नंबर की ज़रूरत थी। अगर हम अमेरिका में देखें तो जैसे सोशल सिक्योरिटी नंबर होता है, लेकिन यहाँ पे सोशल सिक्योरिटी नंबर अप्लाई किया जाता है और फिर वो थ्रू डाक आपको वो सोशल सिक्योरिटी नंबर भेजते हैं। लेकिन वहाँ स्वीडन के अंदर ये होता है कि आप तो अपने तमाम डॉक्यूमेंट्स लेके उनका एक वहाँ पे ऑफिस बना होता है, वहाँ पे जाते हैं जिसके में आपका पासपोर्ट होता है, जिसके ऊपर वैलिड वीज़ा लगा होता है। उसके अलावा आपके यूनिवर्सिटी के जो एडमिशन होता है वो तमाम चीज़ें जो है वो डॉक्यूमेंट्स आप लेके जाते हैं। तो आपको एक पर्सनल नंबर इशू कर देते हैं और वही पर्सनल नंबर एक्चुअली आपकी आइडेंटिफिकेशन होती है स्वीडन के अंदर। उस पर्सनल नंबर को आप लेके जाते हो बैंक के अंदर और बैंक को जब वो आप अपना पर्सनल नंबर देते हो तो उसके बाद वो उसी पर्सनल नंबर की बेस के ऊपर आपका अकाउंट जो है वो ओपन कर देते। तो इसी तरह हमने पहले उस डिपार्टमेंट में गए, अपने तमाम डॉक्यूमेंट्स दिए, एक पर्सनल नंबर जो था वो इशू करवाया। उसके बाद हम बैंक के अंदर गए और बैंक के अंदर जाके हमने अपना जो है वो अकाउंट खुलवाया और उसमें सारे पैसे हमने रख दिए। अब ये काम तो यहाँ तक मुकम्मल हो गया। अब इसके बाद एक एक्स्ट्रा काम हम लोगों ने किया, लेकिन वो क्योंकि जिस वक्त हमने ये सारा प्रोसीजर मुकम्मल किया उस वक्त हमें नहीं पता था। मैं जिस दोस्तों के साथ वहाँ जाके मैंने रहायश रखी थी उनमें से एक जो था वो आते ही मेरे पहुँचने से भी पहले वो वहाँ से आके फ्रांस चला गया था। वो कुछ एक आधे महीने के बाद वहाँ से वापस आया तो उसने आके वहाँ पे बाकियों को बताया कि यहाँ पे एक आईडी कार्ड बनता है और ये जो आईडी कार्ड होता है ये अगर किसी भी बंदे के पास हो तो वो पूरा ये जो आपका शेंजन स्टेट का वीज़ा लगा हुआ है वो कहीं भी हो तो उसको अपना पासपोर्ट दिखाने की ज़रूरत नहीं है। वो अपना वही आईडी कार्ड शो करे तो उसकी तमाम प्रॉब्लम्स जो हैं वो हल हो जाती है। भाई उससे अगर कोई उसकी आइडेंटिटी मांगे
تو وہ وہی کارڈ جو ہے اس کو دے سکتا ہے کہ میں وہاں سویڈن سے آیا ہوں اور دس اینڈ دیٹ، یہ ساری چیزیں جو تھی، اور وہ بنتا تھا 5 سال کے لیے۔ اب ہم واپس گئے، وہ اسی ادارے کے پاس وہ ایک ہی تقریباً آفس تھا جس میں سے یہ پرسنل نمبر بھی ہمارے بنے تھے، وہاں سے ہی یہ آئی ڈی کارڈ بھی بننا تھا۔ تو ہم نے جا کے وہاں سے بات کی تو انہوں نے کہا یہ ساتھ جو آفس ہے اس میں سے وہ بننا ہے۔ تو وہ ہم نے تقریباً 1 مہینے کے بعد وہ کارڈ بھی بنوائے تھے، اور وہ ویلڈ رہا تقریباً 5 سال تک۔ اور اس درمیان میں جب ڈنمارک میں تھا یا پھر سویڈن میں تھا تو وہ تقریباً ہر جگہ ہی وہ استعمال ہوتا تھا، یا وہی ہمیں اپنے پاسپورٹ جو تھے وہ اپنے پاس رکھنے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی۔ جب بھی پولیس نے روکا یا کہیں پہ ہمیں کہا گیا کہ اپنے آپ کو آئیڈینٹیفیکیشن کرواؤ تو ہم نے وہی کارڈ جو تھے وہ دکھائے تھے اس وقت۔ تو یہ ایک چیزیں ہیں جو وہاں پہ بہت زیادہ آپ کو اپنی انیشل سٹیج پہ ہی، جیسے ہی آپ سویڈن پڑھنے کے لیے جاتے ہیں تو یہ آپ کو کرنا پڑتی ہے۔ اب اس سے چل کے آگے، کیونکہ بات تو میں نے پچھلی جہاں پہ اینڈ کی تھی وہاں پہ میں نے کہا تھا کہ جو میں نے ایک جاب کا پروسیجر تھا اس کے بارے میں آپ کو بتانا تھا، لیکن یہ درمیان میں کچھ کویسچنز آ گئے تو میں نے کہا کہ پہلے ان کویسچنز کے بارے میں آپ کو بتا دوں تاکہ وہ جو ہم بات کر رہے ہیں اس کی کنٹینیوٹی جو ہے وہ برقرار رہے۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ کچھ عرصہ گزرنے کے بعد میری وہاں پہ دوستی شوستی ہو جاتی ہے لوگوں کے ساتھ۔ اب وہ دوستی شوستی ہو جاتی ہے، ٹائم گزرنا شروع ہو جاتا ہے۔ 2 ہفتوں کے بعد اس طرح ہوتا ہے کہ ہماری جو اسٹوڈنٹ ایڈوائزر تھی اس کا فون آتا ہے ہمارے جس اپارٹمنٹ میں میں رہ رہا تھا وہاں پہ ایک دوست کو، تو وہ کہتا ہے کہ ایک اور بندہ پاکستان سے آیا ہے، وہ آیا ہوا تو تقریباً 2 ہفتے پہلے سے ہی ہے، لیکن وہ کافی پریشان ہے، اس درمیان میں کچھ اس کو پرابلم بھی فیس کرنی پڑی، تو اس کو اگر آپ لوگ ریسیو کر لیں تو بہتر ہے۔ ہم نے کہا ٹھیک ہے ہم ریسیو کر لیں گے۔ ہم خیر اس دن سارے لوگ ہی اسے ریسیو کرنے کے لیے، اس میں تھا، اس میں جی آر تھا، اس میں عظیم بٹ تھا، اس میں ہمارے ایک دوست ملک ظفر تھے، اس کے علاوہ خان اسفن یار خان تھے، نجیب تھا، قمر جنجوا تھا، ہم سارے کافی سارے دوست ہم اسے ریسیو کرنے گئے۔ تو اسٹیشن پہ جب وہ لڑکا اترا تو کافی پریشان اور کافی جیسے کنفیوز، تو وہاں پہ اس نے آ کے ہم لوگوں نے اس سے سلام کیا، بات شات ہونے شروع ہو گئی۔ اس نے بتایا کہ میں 2 ہفتے پہلے سے ادھر آیا ہوں، اور جب میں ادھر آیا ہوں تو مجھے جو بندہ ریسیو کرنے جانا تھا وہ بندہ مجھے ریسیو کرنے ہی نہیں گیا، تو لہٰذا مجھے کافی ڈیفیکلٹیز جو ہے وہ برداشت کرنی پڑی۔ تو پھر وہاں پہ ایک پاکستانی تھا، اس نے اس کو یونیورسٹی کے بارے میں بتایا، یہ یونیورسٹی اس کو ڈھونڈ کے دی کہ یہ یونیورسٹی ہے کیا، اور اس بندے نے یونیورسٹی میں رابطہ کیا، تو اس طرح کر کے وہ یہاں پہ پہنچا۔ اسپیشلی جب اس نے اپنے تعارف کے اندر بتایا کہ میرا نام عاطف رضا ہے اور میں منڈی بہودین سے ہوں، تو کیونکہ میرا اپنا تعلق منڈی بہودین سے ہے تو لہٰذا میری اس کے ساتھ دوستی بھی بہت زیادہ، اور دوسری بات یہ تھی کہ ہم دونوں کلاس فیلو بھی تھے، اور آگے کے سفر میں بھی ہم دونوں اکٹھے ہی تھے کہ ہم نے جب ڈیسائیڈ کیا اسٹاک ہوم جاب کے لیے جانے کا، اور اسپیشلی وہاں سے جب ہم ڈنمارک موو ہوئے تو اس سارے سفر میں ہم اکٹھے تھے، اور اس کا ذکر بار بار ہوتا رہے گا، اس لیے اس کے بارے میں بتانا بہت ضروری تھا۔ تو اس کے علاوہ جو مین ایک چیزیں تھی وہ تو میں نے آپ کو یہاں تک بتا دی۔ باقی موسٹلی جو میرے دوست ہیں وہ پوچھتے ہیں کہ آپ کو وہاں پہ جاب کیسے ملی، آپ نے وہاں کیا کرتے رہے، آپ نے اپنی اسٹڈی کس طریقے سے کمپلیٹ کی۔ تو بھائی وہ جو جاب والی ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ بڑی ڈیٹیل میں بات کریں گے کہ جاب کیسے ملی، اور جاب ملی بھی تو وہ کتنے پیسوں کی یا کس طریقے سے کیا اس میں گزارا ہو جاتا تھا، یہ ساری باتیں جو ان پہ بڑی ڈیٹیل میں بات کریں گے، لیکن اگر اسی ویڈیو میں بات کرتے ہیں تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، تو انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں ان پہ بات کریں گے اور بڑی ڈیٹیل میں بات کریں گے، اور آپ کے جتنے کویسچن ہیں اسپیشلی جابس کے بارے میں آپ لوگوں نے بہت سارے سوالات پوچھے ہیں، تو اس کے بارے میں، اور وہاں جو اسپیشلی جو لوگوں کے رویے ہیں
جب آپ کا ان سے واسطہ پڑتا ہے، اور اسپیشلی جب آپ کا اپنے دیسی لوگوں سے واسطہ پڑتا ہے یا دوسرے لوگوں سے، تو اس پہ جو آپ کے کویشچنز ہیں ان کا انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں پوری ڈیٹیل سے جواب دوں گا، اور اس پہ کافی بات ہوگی۔ تو باقی بات کو یہ کچھ باتیں تھی جو آپ لوگ سے شیئر کرتے ہیں، باقی انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔